نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الكهف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. امين يا رب العالمين. سورہ کہف کا جو مرکزی مضمون ہے، جو اس پوری سورہ مبارکہ میں تانا بانا جو ہے اس کے مانند بنا ہوا ہے، وہ یہ ہے کہ اس حیات دنیاوی کی لذتیں جو نقد ہوتی ہیں فوراً محسوس ہو جاتی ہیں، اور اس دنیا کی جو رونقیں ہیں، زیبائشیں ہیں، آرائشیں ہیں، چمک دمک ہیں، وہ انسانوں کو اپنے اندر گم کر لیتی ہیں. انسان انہی کا ہو کر رہ جاتا ہے اور اللہ کو اور آخرت کو اپنے ذہن سے باہر کر دیتا. عقیدہ ہے بھی تب بھی اس کے ذہن سے، شعور سے، سوچ سے، اس کا جو اصل ویلیو سٹرکچر ہے، جس چیز کے لیے اس کی بھاگ دوڑ ہے، جس چیز کے لیے اس کی صحیح و جہد ہے، اس سے یہ چیزیں خارج ہو جاتی ہیں. اسی ضمن میں اب ایک خاص قسم کا شرک جو ہے، جو اس دور کا سب سے بڑا شرک ہے، وہ یہ ہے مادہ پرستی. مادی وسائل کو اتنا مستقل سمجھنا کہ سارا دار و مدار، سارا توکل، سارا اعتماد، سارا بھروسہ انہی پر ہو جائے، اور پھر وہ جو مسبب الاسباب ہے وہ نگاہوں سے اجل ہو جائے. یہاں تک یہ بات بڑھتی ہے کہ پھر انسان سمجھتا ہے کہ یہ تو دائم اور قائم رہنے والی چیزیں ہیں، ان کے لیے کہیں کوئی زوال نہیں ہے. ما لکم من زوال، جو ہم پڑھا ہے سورہ ابراہیم میں، پہلے تو تم سمجھتے تھے کہ تمہارے لیے کسی زوال کا امکان ہی نہیں. یہ چیز سائنس میں بھی، نیوٹونین فزکس میں آئی تھی، انڈسٹرکٹیبلٹی آف میٹر، میٹر ڈسٹروائے ہو ہی نہیں سکتا. یہ نیوٹونین سائنس تھی، بچے اس کا دور اب ختم ہو چکا ہے. آئنسٹائن ایرا میں آ کر وہ انرجی اور میٹر کی جو ایک علیحدہ تقسیم تھی وہ ختم ہو چکی ہے. اب تو میٹر کا کوئی انڈیپینڈنٹ وجود ہے ہی نہیں. میٹر کین بی چینج انٹو انرجی، وہ تو پھر ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہ کہ ایک اس دور کا بھی اتنا ذہنوں کے اوپر اثر ہے، اس مادی اسباب و وسائل اور اس کے پراپرٹیز آف دی میٹر اور یہ سارے فزیکل اور کیمیکل چینجز کے لاس، معلوم ہوتا ہے کہ سارا اعتماد، سارا بھروسہ، سارا توکل انہی پر ہے. یہاں دو اشخاص کے باہمی مکالمے کی شکل میں اس حقیقت کو سامنے لایا جا رہا ہے بہت عام فہم انداز میں. ایک شخص وہ تھا جس کو اللہ نے ہر طرح کی اس زمانے کی جو نعمتیں ہو سکتی تھی سب دے دی تھی. ایک اللہ والا تھا، لیکن یہ کہ اس کے پاس دنیاوی ساز و سامان نہیں تھا. ان دونوں کا مکالمہ اور اس میں ان کی ذہنیت ہے جو سامنے آتی ہے، اس سے واضح کیا گیا ہے کہ توحید کسے کہتے ہیں اور شرک کیا ہے. وَمْلِمْ لَهُمْ مَسَلًا رَجُلَيْن، ان کے لیے مثال بیان کیجئے دو اشخاص کی. جعلنا آل احدہما، ان میں سے ایک کے لیے ہم نے بنا دیے تھے جنتین من عناب، دو باغ تھے انگوروں کے، وحففناہما بنخل، اور باغوں کے گرد جو ہے باڑ ہم نے لگا دی تھی کھجور کے درختوں کی. وجعلنا بینہما زرعا، اور ان دونوں کھیتوں کے مابین کھیتی بھی تھی، یعنی اجناس بھی پیدا ہوتی تھی، کاشت بھی ہوتی تھی. کلتا الجنتین آتت اکلہا، اور یہ دونوں باغ جو ہے یہ اپنا پھل دیتے رہتے تھے ہر سال، سال بسال وقت آیا اور پورا پورا پھل انہوں نے دے دیا. ولن تظلم منہ شیئا، اور اس میں سے کوئی چیز کم نہیں کرتے تھے. اب یہ ہر سال ایک وقت پر ان کو جو فصل مل جاتی تھی اس سے معلوم ہوا کہ یہ تو مستقل معاملہ ہے، اس میں کوئی کبھی کوئی گڑبڑ ہو ہی نہیں سکتی. وفجرنا خلالہما نہرا، ان دونوں باغوں کے مابین ہم نے
ندیاں بھی رواں کر دی تھی، گویا کہ آبپاشی کا بندوبست بھی وہاں موجود تھا. وکانا لہو ثمر، اس کے دو مفہوم کیے گئے، دونوں صحیح ہیں. وہ باغ جو ہے وہ اپنے پورے جوبن پر تھا، اس کا پھل آیا ہوا تھا، پھلا ہوا باغ. وہ سب سے زیادہ زبائش اور آرائش والی بات بن جاتی ہے. اور یہ بھی کہ اس کے اپنی بھی جو اپنا پھل بھی کافی تھا، یعنی انسان کا پھل جو ہے، انسان بھی درخت کے مانند ہے، اس کی اولاد جو ہے وہ اس کا ثمر ہے. تو اللہ تعالیٰ نے نسل یہ کہ یہ دنیاوی ساز و سامان دیا تھا، اولاد بھی بیٹے بھی کثرت سے دیے تھے. فقال لصاحبہ ہی، اب یہ دو جو ساتھی تھے یہ آپس میں کوئی گفتگو کر رہے تھے، اس نے کہا اپنے ساتھی سے، وہ ہوا یحاورہ، وہ ان سے کوئی گفتگو کر رہا تھا، انا اکثر منکا مالا وعز و نفرا، میں تم سے زیادہ ہوں مال میں بھی اور میری نفری بھی زیادہ بڑی ہے، باعزت ہوں میں. اور پچھلے زمانے میں نفری کی بنیاد پر عزت ہوتی تھی، جس کے ساتھ جتنے بازو ہیں اتنی ہی، گاؤں میں اب بھی ہوتا ہے جس کے ساتھ جتنے بازو ہیں اتنی ہی اس کی عزت ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ کوئی جو اللہ والا تھا انہیں کچھ سمجھا رہا تھا، فرمائش کر رہا تھا، سمجھانا چاہ رہا تھا. تو اس کا اس نے جو ہے دلیل یہ دی، میں زیادہ دولت والا ہوں تو زیادہ سمجھ میرے اندر ہے کہ تمہارے اندر ہے، تم جھوٹیاں پٹخارتے ہو، تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میرے پاس یہ سب کچھ ہے. وہ دخل جنت ہوا، اور یہ گفتگو کرتے ہوئے وہ داخل ہوئے اپنے باغ میں، وہ ہوا ظالم لنفس ہی، اس حال میں کہ وہ اپنی جان پر ظلم کر رہا تھا، یعنی یہ سارا فکر اور سوچ جو ہے اس کی وہ اپنی جان کے خلاف تھی. کہا مجھے خیال نہیں ہے کہ یہ جو ہے باغ کبھی برباد بھی ہو سکتا، کس چیز سے تم مجھے ڈراتے ہو، میں نے سارا بندوبست کر رکھا ہے، دیکھو کھجوروں کے جو باغ ہیں ان کے گرد میں نے باڑھ لگا رکھی ہے، جو کھجوروں کے درختوں کی باڑھ ہے کتنی مضبوط باڑھ ہے، کوئی بھی تیز آندھی اور کوئی جھکڑ جو ہے وہ ادھر آ ہی نہیں سکتا. پھر درمیان میں نہریں ہیں، اس میں چشمے چل رہے ہیں، پورا انتظام ہے، سیلف سفیشینٹ ہے ہر اعتبار سے. میں آج ان تبھی دہاضیا بدا، اور دوسرے تم جو مجھے آخرت واخرت سے ڈراتے ہو، وما ظلم ساعت قائمت، میرا گمان نہیں ہے کوئی قیامت کھڑی ہونے والی ہے، کوئی ہوگا یہ وقت آئے گا. والا ہی ردت تو الا ربی، اور اگر ایسا ہو ہی گیا، اگر میں لوٹا ہی دیا گیا اپنے رب کی طرف، یہاں نوٹ کر لیجئے رب کا انکار نہیں کر رہا ہے، وہ رب کا انکار نہیں کر رہا اور آخرت میں بھی شک کر رہا ہے، اس کی بھی نفی مطلق نہیں کر رہا، کوئی گمان میرا نہیں ہے، تاہم اگر میں لوٹا ہی دیا گیا، تو میں وہاں جا کر اس سے بھی بہتر پاؤں گا. اللہ نے مجھے یہاں سب کچھ دیا ہے تو میری کوئی ادا پسند ہے نا اس کو، میں اس کا محبوب ہوں، پسندیدہ ہوں، چاہیتا ہوں، تبھی تو دیا ہے نا اس نے مجھے یہاں، تو جس نے مجھے یہاں دیا وہاں بھی دے گا. اور تم جیسے یہاں جوتیاں پٹخار رہے ہو ایسے وہاں جوتیاں پٹخار ہوگی. قال لہ صاحبہ، جواب میں اس سے کہا اس کے ساتھی نے، وہ ہوا یحاورہ، ان سے گفتگو کرتے ہوئے، اکفرت بالذی خلقک من تراب، دیکھو تم کفر کر رہے ہو اس ہستی کا جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، ثم من نطفۃ، پھر نطفے سے بنایا، ثم سواک رجلا، پھر تمہیں پورا انسان مرد بنا کر کھڑا کر دیا، لیکن هو اللہ ربی، لیکن میرا تو وہ رب ہے، میں اسی پر ایمان رکھتا ہوں، ولا اشرک بربی احدا، اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی شے کو بھی شریک کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں. ولولا اذ دخلت جنتک، کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تھے، قلت ما شاء اللہ، تم کہتے ما شاء اللہ، یہ جو چاہا اللہ نے، جو کچھ ہے یہ اللہ کی مشیت سے ہے، یہ اس کا دین ہے، یہ اس کا مجھ پر فضل ہے، یہ اس کا کرم ہے، بجائے اس کے کہ تم مادی اسباب و وسائل کے حوالے سے اور پھر ان کے دوام کے اس فکر کے اندر اور مغالطے میں مبتلا ہو جاؤ، تمہیں اللہ یاد آنا چاہیے. اب یہ جو کلمات ہیں یہ اس مسلمان تہذیب کے یہ اجزاء ہیں اور یہ علامات ہیں، لیکن ان میں ہر ایک کے اندر ایمان اور توحید جو ہے وہ گویا کہ رچی بسی ہوئی ہے. سبحان اللہ، کوئی اچھی چیز دیکھی سبحان اللہ، خوب پھول دیکھا خوبصورت ہے سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، اس لیے کہ اس پھول میں تو کچھ نہیں ہے، اس میں حسن اگر ہے تو اللہ کا پیدا کرنا ہے. کوئی انسان کو خیر پہنچ الحمدللہ، کل شکر اللہ کے لیے. پانی میں پیاس بجھانے کی صلاحیت نہیں تھی، پانی پی کر پیاس بجھ گئی ہے تو الحمدللہ، اللہ شکر اللہ کا ہے. اسی طرح ہم پڑھ چکے ہیں انشاءاللہ کے بغیر کچھ نہیں کہنا، آئندہ کی بات اگر کوئی بھی ہو ہر وقت سامنے رہے کہ یہ خیال تو ہے، یہ میرا کرنے کا ارادہ ہے، لیکن ہوگا انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا، اس کے ساتھ مشروط رہے. ورنہ یہ کہ ذرا یہ ذہن سے نکل گیا، معلوم ہوا کہ میرے پاس وسائل ہیں، ذرائع ہیں، کر گزروں گا، تو پھر معلوم ہوا کہ اب اللہ سے تم محجوب ہو گئے، اللہ سے اوٹ میں آ گئے ہو. اسی طریقے سے کہیں آپ اپنے گھر میں داخل ہو، کوئی اچھا منظر نظر آئے، بچے کھیل رہے ہیں، آپ کے پوتے پوتیاں ہیں فرض کیجئے، ہرا بھرا گھر ہے، تو ماشاء اللہ اس پہ جو الفاظ نکالنے چاہیے وہ ماشاء اللہ. لولا اذ دخلت جنت قلت ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، اللہ کے سوا کسی شے میں کوئی قوت اور تاثیر نہیں ہے.
ان طرح نے انا اقل من کا معلوم و ملگ، اگر تم مجھے دیکھ رہے ہو کہ میں تم سے کم تر ہوں مال میں اور اولاد میں، فاسا ربی یعنی خیر من جنت، ہو سکتا ہے کہ میرا رب مجھے تم سے بہتر جنت اور باغ عطا کر دے، وجرسل علیہ حسبان، اور تمہارے اس باغ کے اوپر کوئی ایسا لو کا ایک جھونکا بھیج دے، من السماء آسمان سے، فتصبح صعیدا زلقا، یہ سب جل کر خاکستر ہو جائے اور یہ سارا میدان چٹیل ہو جائے جس پر کہ یہ باغ کھڑا ہوا ہے، اور اس میں ماحول غور، اور ایک اور شکل ہو سکتی ہے اس کا، پانی جو ہے زمین میں گہرا اتر جائے، فلن تستطیع له طلبا، پھر تم اسے واپس پانی کو کھینچ کر لانے کی استطاعت نہ رکھو، وہ احیط بصبره، اب یہ اس اللہ والے کا کوئی دل بھی دکھا ہوگا، اس نے جو تانا دیا تھا تو دل سے جو الفاظ نکلے ہیں، وہ جو فارسی کا شعر ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو رسوا نہیں کرتا جب تک کہ تا دلے صاحب دلے نامد میں درد، ہیچ قوم را خدا رسوا نہ کرد، جب تک کسی صاحب دل کا دل دکھتا نہیں ہے اس وقت تک اللہ کسی قوم کو جو ہے وہ برباد نہیں کرتا، تو یہ کہ اس کی زبان سے وہ الفاظ نکلے ہیں تو نتیجہ یہی نکلا، وحیط بصبره، جو بات اس نے کہی تھی اللہ نے وہ پوری کر دی، اس کا سارا جو پھل ہے وہ بھی اللہ نے سمیٹ لیا اور اس کی اولاد بھی سمیٹ لی، فاصبح یقلب کفیہ علی ما انفق فیہا، اور پھر وہ رہ گیا اپنے ہاتھوں کو بلتا ہوا جو کچھ کہ اس نے خرچ کیا تھا، جو محنت کی تھی، جو انویسٹمنٹ کی تھی ان باغات کے اندر، تو سب تباہ و برباد ہو گیا، وہی خاویت علی عروشہا، اور وہ باغ جو ہے وہ تو اپنی چھتریوں پر اوندھا پڑا ہوا تھا، کیونکہ انگور کی بیلیں جو چھتریوں پر چڑھائی جاتی ہیں وہ چھتریاں اوٹی ہوئی تھیں، وہ یقول یا لیتنی لم اشرک بربی احدا، وہ کہہ رہا تھا کاش کہ میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی شے کو شریک نہ کیا ہوتا، اب بتائیے کس کو شریک کیا، یہاں کسی لات کا، عزا کا، منات کا، حبل کا، کسی اور غیر اللہ کا تذکرہ ہی نہیں، یہ شرک کون سا شرک ہے، یہ مادی وسائل و اسباب کے بارے میں یہ توقل، یہ اعتماد، یہ بھروسہ، یہ ہے اصل میں کہ جو اس دور کا سب سے بڑا شرک ہے، بتوں کو پوجنے والے بہت کم رہ گئے، کچھ ہندوستان میں ہوں گے، کچھ شاید کسی جگہ اور بھی ہو، وہ بت پرستی، وہ جو شرک تھا وہ ختم ہوا، اب کچھ اور شرک ہے اس دور میں، میں اور ہے، جام اور ہے، جم اور، ساقی میں بنا کی روش لطف و ستم اور، تہذیب کے آزم میں ترشوائے سنم اور، مسلم نے بھی تعمیر کیا اپنا حرم اور، ان تازہ خداؤں میں بڑا سب سے وطن ہے، جو پیرہن اس کا ہے وہ مذہب کا کفن ہے، وطن پرستی، ہنالک ولم تکن له فئۃ ینصرونہ، نہ ہوئی اس کی کوئی جماعت، کوئی گروہ، کوئی نفری کہ جو اس کی مدد کر سکتی اللہ کے مقابلے میں، وما کان منتصرا، نہ وہ کسی سے انتقام لینے کی پوزیشن میں تھا، ہنالک الولایۃ للہ الحق، جان لو کہ یہاں اختیار کل کا کل اللہ کے ہاتھ میں، ہو خیر ثواب و خیر العقبا، وہی بہتر ہے اجر دینے والا، وہی بہتر ہے انجام کار کے اعتبار سے، وغرب لہو مثلا حیات دنیا، اور ذرا ان کے لیے دنیا کی زندگی کی ایک مثال بھی اے حضور اے نبی بیان کر دیجئے، کمائی نزل اللہ من السماء، ایسے ہی ہے جیسے ہم آسمان سے پانی اتارتے ہیں، فاختلط بھی نبات الارض، تو زمین کا کچھ جو ہے رویدگی کا اس میں سے نکل کر باہر آ جاتا ہے، یہی کچھ تو ہے نا، اسی طریقے سے ہمارا حکم آتا ہے، اولاد پیدا ہو جاتی ہے، اس میں نسل بعد نسل انسانی زندگی چل رہی ہے، یہ ہوتا کیا، فاصبہ حشیرا تذروہ الریاح، کچھ عرصے کے بعد وہی جو سبزہ نکلا تھا وہ سوکھ ساکھ کر پھر چورا ہو کر پھر مٹی ہو کر مٹی مل جاتا ہے، یہی تمہارا حال ہے، کچھ عرصے کے بعد 40-50-60-70 سال کے بعد پھر وہی اسی مٹی میں جا کے دفن ہو کر مٹی ہو جاؤ، دنیاوی زندگی تو یہی کچھ ہے، ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ جو پلانٹ کنگڈم ہے اس میں سائیکل چھوٹا ہے جو آپ کو نظر آ جاتا ہے، سال میں دو فصلیں ہو رہی ہیں، یہ منظر آپ کو دو مرتبہ نظر آ جاتے ہیں، ہیومن لائف سائیکل جو ہے 60-70 برس کا ہے، لہٰذا وہ اتنا نمایاں نہیں ہے، لیکن غور کریں تو بات تو وہی ہے، اوپر سے روح آئی اور یہاں سے خاکی وجود جو تھا جو بھی رحم مادر میں تیار ہو رہا تھا اس کو لے کر وہ بچے کی ولادت ہوئی، یہ انسان ہے، کچھ عرصے کے بعد موت آئے گی، وہ روح وہاں واپس جائے گی جہاں سے آئی تھی، اور یہ مٹی والا حصہ مٹی میں مل جائے، جیسے کہ ہو رہا ہے جو بھی زراعت کا معاملہ ہوتا ہے، یہی تو ہے، پانی جب سوکھ جاتا ہے وہ گھاس تو پانی کا گیا جہاں سے آیا تھا گیا، اور یہ جو سوکھی ہوئی گھاس ہے یہ بالکل پھر مٹی ہو کے مٹی مل جاتی ہے، وَقَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَئِ مُقْتَدِرَا، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، المال والبنون زینت الحیات الدنیا، یہ اس سورت کا مرکزی جو آئیڈیا تیسری مرتبہ آیا، زینت الحیات الدنیا،
یہ اولاد اور مال و اسباب، یہ جائیدادیں، یہ کاروبار، یہ فیکٹریاں، یہ سب کچھ، یہ فرنیچر، یہ جو ڈیکوریشن پیسز وغیرہ وغیرہ، یہ کیا ہے؟ یہ مال اور اسباب اور مال اور اولاد دنیا کی، اس حیات دنیاوی کی ایک زینت ہے، زیبائش ہے، آرائش ہے. یہ زندگی بھی عارضی، یہ زیبائش اور آرائش بھی عارضی. والباقیات الصالحات، باقی رہنے والی ہے وہ نیکیاں اگر کچھ کمائی ہے. یہ تو جو بھی ہے ایک عارضی سا ساز و سامان اللہ نے دے رکھا ہے زندگی کا، لیکن اگر کسی کو بقا ہے تو وہ تو عمل صالح ہے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثواب و خیر عملا، تیرے رب کے پاس ہے نبی وہ ہوگی کہ جو موجب ثواب ہوگی نیکیاں، اور انہی کے بارے میں امید رکھو. اولاد سے امیدیں نہ باندھو زیادہ، کیا پتہ تمہارے بڑھاپے میں اولاد تمہیں اور الٹا ذلیل کرے. ٹھیک ہے، اپنا فرض ادا کرو، وہ اللہ کی امانت ہے، اس کو پالنا، پرورش کرنا یہ تمہارا فرض ہے، وہ ادا کرو. امیدیں کسی چیز سے امید نہ لگاؤ، اس کی امیدیں قلیل، اس کے مقاصد جلیل. علامہ اقبال نے جو کہا ہے، یہ طول عمل جو ہے، عمل جو ہے اس کی امید ہے. یہ امیدیں دنیا کے بارے میں انسان کو چکر میں ڈالی رکھتی ہیں. ہاں نیکیاں ہیں تو ان کے بارے میں انسان امید رکھے کہ اللہ تعالیٰ شرف قبول عطا فرما لے تو وہ میری ابدی زندگی کے لیے بہتری کا ذریعہ بن جائیں گی. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً، اور جس دن کے ہم ان پہاڑوں کو چلائیں گے اور زمین کو تم دیکھو گے کہ بالکل کھلی ہوئی چٹیل ہے. وَحَشَرْنَاهُمْ، پھر یہاں ہم جمع کریں گے ان سب کو. فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا، کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے، سب ہوں گے موجود، آدم سے لے کر آخری انسان تک. وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا، اپنے رب کے حضور میں پیش کیے جائیں گے صفے باندھے ہوئے. لَقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، آ گئے ہونا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ. وہ پہلی مرتبہ عالم ارواح کی پیدائش، اس وقت بھی جنودم مجندہ سب کے سب ایک وقت میں تھے، آدم بھی موجود تھے، آدم کے 10,000 سال بعد پیدا ہونے والا نسل آدم کا فرد جو ہے اس کی روح بھی موجود تھی، آخری انسان جو پیدا ہونا ہے دنیا میں قیامت سے قبل اس کی روح بھی موجود تھی، سب بیک وقت موجود تھے. جیسے آج تم سب بیک وقت ہمارے سامنے آ گئے ہو، ایسے ہی پہلی تخلیق میں تم سب کے سب بیک وقت موجود تھے. ووضع الکتاب، اور اعمال نامہ رکھ دیا جائے گا. اب ایک کتاب تو ہے جو ہر شخص کو ملنی ہے، نخرج له یوم القیامت کتابا یلقاہ منشورا، وہ تو اس بڑے کمپیوٹر میں سے بٹن دبے گا کہ ان کا اعمال نامہ نکل آیا، اور نکل آئے گا پرنٹ ہو کر. لیکن یہ جو کوئی بہت ہی بڑا سپر کمپیوٹر ہوگا وہ لا کے میدان میں رکھ دیا جائے گا، جس میں کہ تمام انسانوں کے وہ اعمال نامے محفوظ ہوں گے، ان کی زندگی کی فلموں کے ساتھ محفوظ ہوں گے، وہ آوازیں بھی. آج تو ہمارے لیے بہت آسان ہے ان چیزوں کا سمجھنا، اب یہ کوئی بعید بات تو نہیں ہے. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ، تو دیکھو گے تم کہ وہ مجرم جو ہے کانپ رہے ہوں گے، ڈر رہے ہوں گے کہ اس میں کیا کچھ ہے. وَيَقُولُونَ، اور وہ کہیں گے یا وَيْلَتَنَا، ہائے ہماری شامت، مَا لِهَذَا الْكِتَابِ، یہ کیسا اعمال نامہ ہے، لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا، اس نے تو کوئی چھوٹی سی چھوٹی بات بھی نہیں چھوڑی، نہ کوئی بڑی بات چھوڑی، مگر یہ کہ ہر شے کا احاطہ کیا ہوا ہے. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا، وہ پائیں گے جو کچھ بھی کہ انہوں نے عمل کیا ہوگا اسے موجود پائیں گے. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا، اور آپ کا رب کسی پر ظلم نہیں کرے گا، یہ ان کے اپنے اعمال ہوں گے ان کے سامنے آ جائیں گے. اب یہ ساتواں رکوع ہے، جیسے سورہ بنی اسرائیل میں ساتویں رکوع میں وہی قصہ آدم و ابلیس تھا، یہاں پھر آ گیا ہے. اور یہ عجیب ہے اصل میں کہ مکی قرآن میں 6 دفعہ ہے، یہ بنی اسرائیل اور کہف جڑے ہوئے ہیں، دونوں میں ساتواں رکوع یہی ہے. ادھر ایک سورت چھوڑ دیجئے، سورہ نحل تو اس سے پہلے ہے، سورہ ہجر اس میں ہے. ادھر ایک سورت چھوڑ دیں سورہ مریم تو اس سے آگے سورہ طہ اس میں ہے. پھر کچھ 6-7 پارے آگے جا کر سورہ سعد میں، ادھر 6-7 پارے پہلے جو ہے وہ سورہ آراف میں، 6 مرتبہ. لیکن قرآن مجید میں مصحف میں یہ بڑے سیمیٹریکلی جو ہے اس کی جو ہے ڈسٹریبیوشن ہے. اب یہاں صرف جو میں پورا نہیں دہراؤں گا اس کو، یہاں پہ صرف ایک بات جو یہاں نئی آئی ہے وہ پڑھ لیں. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ، یاد کرو جب کہ ہم نے کہا فرشتوں سے کہ سجدہ کرو آدم کو، تو انہوں نے سجدہ کیا، ابلیس نے نہیں کیا، وہ جنات میں سے تھا، بس اس نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے. یعنی ملائکہ کی یہ شان نہیں ہے، یہ تو اپنے علم اور زہد کی وجہ سے اور عبادت گزاری کی وجہ سے ملائکہ میں شامل تھا، اس نے انکار کیا. افتتخذونہ وذریتہ اولیاء من دونی، تو اے انسانوں سوچو
کیا تم اس ابلیس کو جو تمہارا عظیم دشمن ہے اور اس کی اولاد اس کی نسل کو اس کے ایجنڈوں کو مجھے چھوڑ کر انہیں اپنا دوست بنا رہے ہو؟ وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ جبکہ وہ تمہارے دشمن ہیں. بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا بہت برا بدلہ ہے, بدل ملا ہوا ہے ان ظالموں کو کہ انہوں نے ہمیں چھوڑ کر انہیں دوست بنایا ہے. وہ آیت جو سورہ بنی اسرائیل میں تھی یہاں بھی پھر آئی ہے, وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ, ہم نے تو اس قرآن میں لوگوں کے لیے ہر طرح کی مثالیں بیان کر دی, طرح طرح سے گردش دی ہے. ایک پھول کا مضمون ہو تو سو رنگ سے باندھو, ایک ہی مضمون سو انداز میں قرآن مجید میں بیان ہوا ہے. وَقَالَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا, لیکن یہ انسان تو ہر شے سے بڑھ کر ہے جھگڑالو, دلیلیں دینے میں, جھگڑا کرنے میں, ہٹ دھرمی دکھانے میں, اس سے بڑا کوئی نہیں. اور اسی میں پھر وہ بات بھی آئی ہے, وَمَا مُرْسَلِينَ مُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ, وہاں جو آیا تھا سورہ بنی اسرائیل میں وہ واحد کے سیغ میں, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا مُبَشِّرًا وَنَذِيرًا, اے نبی ہم نے نہیں بھیجا ہے آپ کو مگر بشیر اور نذیر بنا کر. یہاں یہ کلیہ کے طور پر ہے, ہم نہیں بھیجتے رہے اپنے رسولوں کو مگر مبشر اور نذیر بنا کر. اس کے بعد کچھ رد و قضا وہی ہے جو سورہ بنی اسرائیل میں بھی ہے تھوڑے سے فرق کے ساتھ, لیکن اب آتا ہے ایک اہم قصہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زندگی کا. اب اس کا پس منظر کیا ہے, روایات میں بیان ہوتا ہے کہ کہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کسی مسئلے میں کچھ اپنے علم کے بارے میں کوئی ایسا کلمہ کہہ بیٹھے جو ذرا عجب پر یا کچھ اپنی جو ہے اہمیت پر مبنی تھا, تو جس پر اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو مشاہدہ کرایا کہ ابھی تمہارا علم جو ہے بڑا محدود ہے, اور کہا کہ ہمارا فلاں بندہ ہے جسے ہم خضر کہتے ہیں, عام طور پر قرآن میں ان کا نام نہیں ہے, فلاں جگہ جاؤ جہاں دو دریا ملتے ہیں یا دو سمندر ملتے ہیں, ان کے سنگم پر تمہیں ہمارا ایک خاص بندہ ملے گا, اس کے ساتھ کچھ عرصے رہو اور پھر سمجھو کہ ابھی کچھ حقائق جو ہے اس کائنات کے ابھی وہ تم پر پوری طریقے سے واضح نہیں ہیں. اب وہ اس سفر پر چلے ہیں اپنے ایک نوجوان خادم کو لے کر. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ, یاد کرو جبکہ موسیٰ نے کہا تھا اپنے اس نوجوان ساتھی سے, میں ہرگز رکنے والا نہیں ہوں چاہے کتنی تکان ہو جائے جب تک کہ پہنچ نہ جاؤں مجمع البحرین, اس مقام پر جہاں دو دریا ملتے ہیں. اب اسے کہا گیا یا تو یہ سوڈان میں تو جو دو دریا آ کر ملتے ہیں, نیل الارزق اور نیل الابیس, دو دریا نیل کی دو آتی ہیں اور پھر مل کر ایک دریا بنتی, شاید وہ مقام ہے. ایک یہ بھی خیال ہے کہ خلیج عقبہ اور خلیج سویس جہاں پر آ کے ملتی ہے بحر قلزم میں, وہ مقام ہے. واللہ عالم, یہ ایک رائے یہ بھی ہے کہ دریا فرات اور نجلہ جہاں ملتے ہیں شتل عرب, وہاں کا واقعہ ہے. واللہ عالم. فلما بلغ مجمع بینهما نسیا حوتهما, جب وہ دونوں پہنچ گئے اس سمندر کے ان دونوں دریاؤں یا سمندروں کے سنگم پر, تو وہاں وہ بھول گئے اپنی مچھلی, ناشتے کے لیے ایک مچھلی ساتھ لے لی تھی. فاتخذ سبیلہ فی البحر سربا, بھولی ہوئی مچھلی تھی لیکن وہ زندہ ہوئی اور اس نے راستہ بنایا اور سمندر میں چلی گئی. فلما جاولا قال لفتاہ, جب وہاں سے آگے نکل گئے تو پھر کہا اپنے اس نوجوان سے, آتنا غدانا لقد لقینا من سفرنا هذا نقبا, ہمارا صبح کا کھانا ناشتہ لے آؤ, اب تو ہمیں اس سفر سے تکان لاحق ہو گئی ہے, اس لیے کہ اصل مقام سے آگے نکل گئے. کالا رائے تھا زمانہ ادھر سخرت, تو اس نوجوان نے کہا, نوجوان کا نام تھا یوشع بن نون جو پھر خلیفہ ہوئے ان کے, کہا اس نوجوان نے کہ آپ نے دیکھا اصل میں جب ہم وہ اس سنگم پر جب ہم تھے اور ایک چٹان پہ ہم پہنچے تھے تو میں وہاں اس مچھلی کو کہ نگہداشت کرنا بھول گیا, اور وما انسانی ہوئی شیطان اسکرا, اور شیطان نے یقیناً مجھے بھلا دیا. وہ تخبہ سبیلا فی البحر, عجبا, اور وہ تو زندہ ہو کر اور سمندر میں چلی گئی. بڑی عجیب بات تھی جو ہوئی تھی جو مجھے آپ کو بتانی چاہیے تھی, لیکن یہ کہ میں بھول گیا. قال ذلك ما كنا نبغي, حضرت موسیٰ اسی کا تو ہمیں انتظار تھا, اسی کی کہ ایسی کوئی علامت ظاہر ہوگی اور وہاں پر جو ہے ملاقات ہوگی اس بندے سے ہمارے. فرتد على آثارهما قصصا, تو پھر اپنے وہ نقش قدم دیکھتے ہوئے واپس آئے وہیں پر اسی مقام پر جہاں پر کہ وہ مچھلی زندہ ہو کر سمندر میں داخل ہو گئی تھی. فوجد عبدًا من عبادنا, وہاں پایا ہمارے بندوں میں سے خاص بندے کو. ایک رائے یہ بھی ہے کہ یہ انسان ہی ہے لیکن ان کی زندگی بہت طویل کر دی گئی ہے, جیسے آخر جنات میں سے اگر ابلیس کی زندگی طویل کر دی گئی تو انسانوں میں سے بھی اللہ جس کی چاہے کر دے. 300 برس تک اگر اصحاب کہف کو سلائے رکھا اور 100 برس کی موت کے بعد زندہ کر دیا حضرت عزیر کو. ایک رائے یہ ہے کہ یہ کوئی فرشتے ہیں, در حقیقت انسان نہیں. واللہ عالم.
آتیناہ رحمتا من عندنا، ہم نے اپنے پاس سے رحمت خصوصی عطا فرمائی تھی، وعلمناہ من لدنا علما، اور ہم نے اسے اپنے پاس سے، خاص اپنے پاس سے علم عطا فرمایا تھا. قال له موسیٰ اتبعک الا ان تعلمنی مما علمت رشدا، حضرت موسیٰ نے کہا کہ آپ مجھے اگر اجازت دیں تو میں آپ کے ساتھ رہوں کچھ عرصے، تاکہ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو نیکی کا اور بھلائی کا اور درست چیزوں کا علم عطا کیا ہے، مجھے بھی اس میں سے کچھ عطا ہو جائے. قال انک لن تستطیع معی صبرا، انہوں نے کہا دیکھو تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے. وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، اور ساتھ ہی فرما دیا کیسے صبر کر سکتے ہو جبکہ تمہیں ان چیزوں کی حقیقت کا علم نہیں ہوگا. قال ستجدنی انشاءاللہ صابرا، حضرت موسیٰ کا انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے. ولا عاصی لک امرا، اور میں آپ کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کروں گا. قال فان اتبعتنی، ان کا اچھا ٹھیک ہے پھر اگر تم میرے ساتھ جو ہے میرے رہنا چاہتے ہو. فلا تسألنی عن شیء، کسی چیز کے بارے میں مجھ سے سوال نہ کرنا. حتی احدث لک منہ ذکرا، یہاں تک کہ میں خود اس کے بارے میں تمہیں کچھ بتاؤں. فانطلقا، وہ دونوں چلے. حتی اذا رکبا فی السفینۃ خرقها، جب یہاں تک کہ جب وہ ایک کشتی میں دوران سفر کسی کشتی میں سوار ہوئے، تو اس شخص نے جو وہ خضر ہیں یا جو بھی ہیں انہوں نے اس کشتی کا ایک تختہ پھاڑ دیا، توڑ دیا. قال اخرقتها لتغرقها، نا اب حضرت موسیٰ کا صبر کرنے والے تھے جلالی طبیعت کے آدمی، انہوں نے فوراً توڑ دیا. یہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ یہ اس کشتی کا جو ہے ایک تختہ آپ نے توڑ دیا، آپ چاہتے ہیں کہ اس کشتی میں جو سوار ہے سب کو غرق کر دیں. لقد جئت شيئا امرا، یہ تو آپ نے ایک بہت ہی غلط کام کیا ہے. قال الم اقل انک لن تستطيع معي صبرا، انہوں نے کہا دیکھو میں نے کہا نہیں تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے. قال اللہ تو آخذنی بما نسیت، حضرت موسیٰ نے کہا میں جو بھول کے اب سوال کر بیٹھا ہوں تو آپ مواخذہ نہ کیجئے. ولا ترہقنی من امری اسرا، اور میرے معاملے میں مجھ پر کچھ زیادہ دباؤ نہ ڈالیے، یعنی یہ کہ اس پر کچھ بہت سخت گرفت ہو جائے، یہ نہیں، معاف کر دیجئے. فانطلقا، پھر چلے. حتی اذا لقیا غلاما فقتلہ، یہاں تک کہ ایک نوجوان سے کہیں ملاقات ہوئی اس کو انہوں نے قتل کر دیا. قال قتلت نفسا زکیه بغیر نفس لقد جئت شيئا نکرا، اور پھر کہا کہ یہ کیا کیا آپ نے، آپ نے بے گناہ جان کو ہلاک کر دیا بغیر اس کے کہ اس نے کسی جان کو ہلاک کیا ہو، یہ تو آپ نے بہت ہی نامعقول حرکت کی ہے. قال الم اقل انک لن تستطيع معي صبرا، انہوں نے پھر کہا میں نے کہا نہیں تھا کہ تم میرے ساتھ صبر نہیں کر سکو گے. قال ان سالتک عن شيء بعدها فلا تصاحبني، انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، اب اگر آپ اب کی مرتبہ اور معاف کر دیجیے، اب اگر میں اس کے بعد پھر آپ سے سوال کروں تو پھر فلا تصاحبني، پھر مجھے اپنے پاس نہ رکھیے گا. تو ٹھیک ہے پھر کہہ دیجیے گا کہ تم دفع ہو جاؤ، چلے جاؤ، اور تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتے. قد بلغت من لدنی عذرا، اور میرے معاملے میں آپ عذر کی حد تک پہنچ گئے ہیں، یعنی یہ کہ دو مرتبہ میں خلاف ورزی کر چکا ہوں، اگر تیسری مرتبہ ورزی کروں تو آپ پر کوئی الزام نہیں ہوگا اگر آپ مجھے اپنے پاس سے دور کر لیں. فانطلقا، پھر چلے. حتی اذا اتیا اہل قریۃ استطعما اہلھا، یہاں تک کہ ایک بستی والوں کے ہاں پہنچے تو ان سے کچھ کھانے کو طلب کیا کہ ہم مسافر لوگ ہیں، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. فابوا یضیفوہما، بستی والوں نے انکار کیا ان کی ضیافت سے، یعنی انہیں کچھ کھانا کھلانے سے، انہیں مہمان بنانے سے انکار کیا. فوجدا فیہا جدارا، تو انہوں نے پایا اس بستی میں ایک دیوار کو. یرید ان ینقضہ، وہ ایک ایسی حالت میں تھی کہ جیسے ابھی گر پڑے گی، ٹوٹ جائے گی. فاقامہا، تو ان صاحب نے پھر اس کو سیدھا کیا. قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، حضرت موسیٰ نے کہا یہ آپ نے، یہ اس قدر ناہمجار لوگ، انہوں نے ہم مسافروں کی جو ہے مہمان نوازی بھی نہیں کی، اور آپ نے بغیر اجرت لیے ان کی ایک دیوار سی بھی کر دی، آپ چاہتے تو ان سے اجرت طلب کرتے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں تو اجرت دو. قال ھذا فراق بینی و بینک، حضرت وہ جو بھی خضر تھے انہوں نے کہا بس اب یہ میرے اور تمہارے درمیان جدائی کا وقت آ گیا ہے. سَأُنَبِّئُكَ بِتَأْوِيلِ مَا لَمْ تَسْتَطِعْ عَلَيْهِ صَبْرًا، اب میں تمہیں بتا دیتا ہوں کہ اصل حقیقت کیا تھی ان چیزوں کی جن پر تم صبر نہیں کر سکے. اما السفینۃ فکانت لمساکین یعملون فی البحر، جہاں تک وہ کشتی والوں کا معاملہ ہے تو وہ کچھ مزدوروں کی کشتی تھی کہ جو سمندر میں مزدوری کرتے تھے، مسافروں کو ادھر سے ادھر لے آئے، تکا پیسہ کوئی کرایہ ہوتا ہوگا اس کے اندر اپنی روزی چلا رہے تھے. یعملون فی البحر، فاردت ان اعیبہا، میں نے یہ چاہا، ارادہ کیا کہ اس کو عیب دار کر دوں، اس میں عیب لگا دوں. وکان وراہم ملک، اور ایک آگے جو ہے ایک بادشاہ تھا. یاخذ کل سفینۃ غصبا، جو ہر کشتی کو غصب کر رہا تھا، جیسے ہمارے الیکشن میں پکڑی جاتی ہے ویگنیں، اور اسی طریقے سے وہ کوئی کشتی جو ہے وہ اس کو اوپر قبضہ ہو جانے والا تھا.
تو یہ میں نے اصل میں ان کو پوری کشتی بچا دی ہے، اس میں جو عیب ہو گیا ہے وہ اسے لیں گے نہیں، لہذا پوری کشتی بچ گئی ان کے لیے، ورنہ یہ کشتی گئی تھی. اب تھوڑے سے عیب سے یہ ہے کہ در حقیقت جس کو تم شر سمجھ رہے تھے حقیقت میں وہ ان کے لیے خیر تھا. یہ ہے اصل شے جو سمجھانی ہے کہ آسان تو ہب شعیم وہ شم القم و آسان تک رہو شعیم وہ خیر القم و اللہ عالم و اللہ تعالم. دیکھو یہ دنیا کا ظاہر اور باطن مختلف ہو سکتا ہے. ظاہر میں ایک شے نظر آ رہی ہے بڑی خوشگوار، بڑی اچھی، بہت عمدہ، حقیقت میں اس میں شر ہے، اور ظاہر میں ایک شے بڑی ناگوار ہے، بڑی تکلیف دہ ہے، لیکن حقیقت میں اسی میں خیر ہے. تم نہیں جانتے، اللہ جانتا. یہی ہے در حقیقت، حقیقت کے اوپر ایک پردہ پڑا ہوا. اسی طریقے سے فرمایا وہ عمل غلام و فکانا بواہ مومن، وہ جو نوجوان جسے میں نے قتل کیا تھا اس کے والدین بڑے نیک مومن ہیں. فخشینا یرہقہما طغیانا و کفرا، ہمیں اندیشہ ہوا کہ یہ نوجوان بڑا ہو کر ان کو تنگ کرے گا، پریشان کرے گا اپنی طغیانی سرکشی کی وجہ سے اور ناشکری کی وجہ سے. فعلنا یبدلہما ربہما خیرا منہ زکاتم و اقرب رحما، تو ہم نے فیصلہ کیا، ارادہ کیا کہ پروردگار ان کو اس کی جگہ پر ایسی اولاد عطا فرمائے جو ان کے لیے پاکیزگی میں اور ان کے اوپر ان خدمت کرنے میں اور رحم کرنے میں بہت بڑھ کر ہو. یعنی یہ اولاد، اب والدین بھی رو رہے ہوں گے کہ ہماری فرض کیجئے کوئی ایک ہی ان کے بیٹا تھا، وہ بیٹا قتل ہو گیا، لیکن انہیں پتہ نہیں تھا کہ اس بیٹے کے جینز کیسے ہیں اور یہ کیا بنے گا، کیا سرکش بن کر اٹھے گا اور کیا جو ہے چھاتی پر مونگ دلے گا، یہ تو پتہ نہیں ہوتا دنیا کے اندر. بعض اوقات یہ اولاد جو ہے سہان روح بن جاتی ہے بڑھاپے کے اندر والدین کے لیے، بجائے کہ ان کے لیے اطمینان اور خوشی اور راحت کا سبب ہو. تو چونکہ یہ اس طرح کا نوجوان تھا بننے والا، لہذا ہم نے اس کو یہاں سے ختم کیا اور اللہ ان کو بہتر اولاد دے گا. وہ عمل جدار و فقان غلام یتیمین فی المدینہ، وہ جو دیوار والا معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ وہ دو یتیموں کی ملکیت تھی جو اس بستی میں رہتے ہیں. وکان تحتہ کنز لہما، اور اس کے نیچے ایک کنز ہے ان کے لیے، خزانہ ہے. وکان ابوہما صالحا، ان کا باپ بہت نیک تھا. اب وہ نیک باپ کی ایک دو بیٹے ہیں یتیم رہ گئے، اس نے کچھ ان کے لیے پونجی جو ہے وہ دبا دی ہے تاکہ ان کے کام آئے. اب اگر یہ دیوار ابھی گر جاتی، وہ خزانہ ظاہر ہو جاتا، تو ابھی یہ چھوٹے تھے، یہ اپنے اس خزانے کے اوپر قبضہ نہیں کر سکتے تھے، جو بھی اس بستی کے جو بڑے لوگ ہیں وہ اس کے اوپر قبضہ کر لیتے. تو فارادہ رب کا، تو تیرے رب کا یہ فیصلہ ہوا، جب لوگ اشدہ ہوا کہ وہ اپنی پوری جوانی کو پہنچ جائے، وہ یستخرجا کنزہ ہوا، پھر وہ اپنا وہ جو خزانہ ہے وہ نکال لے. رحمتم من ربک، یہ سب کچھ جو میں نے کیا ہے یہ آپ کے پروردگار کی طرف سے رحمت کا منظر ہے، جس کو آپ نے سمجھا کہ یہ تو بہت بڑا ظلم ہے اور بہت بڑا غلط حرکت میں کر رہا ہوں. وہ ما فالتو ہوا نمری، اور یہ میں نے اپنی طرف سے نہیں کیا ہے، اپنی رائے سے نہیں کیا ہے. ذالک تاویل ما لم تستطع علیہ صبرا، یہ ہے اصل حقیقت اس چیز کی جس پر کہ تم صبر نہیں کر پائے. اب دیکھیے اس میں بھی کچھ تھوڑی سی وہ ہو جاتی ہے ایک تائید امام الہند شاہ ولی اللہ دہلوی کے اس قول کی کہ کچھ جو نیک لوگ ہوتے ہیں ان کے انتقال کے بعد ان کی ارواح کو بھی ملائکہ اسفل کے طبقے میں شامل کر دیا جاتا ہے جو اللہ کے احکام کی تنفیذ کرتے ہیں. یہ سارے احکام اللہ کے تھے جو جس کے اللہ، یہ تکوینی ایک عمل ہے جو چل رہا ہے، اور ایک ہے تشریعی عمل. حضرت موسیٰ کے پاس تشریعی علم تھا کہ قتل کرنا غلط ہے، ناحق قتل کر دینا غلط ہے، لیکن یہ تکوین ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیب کے پردے کے پیچھے سے جو کام ہو رہا ہے، اس کی جو حکمتیں ہیں، اس کے جو مقاصد ہیں، اس کی مشیت کے اندر جو بھی خیر مضمر ہے، اس کو عام انسان نہیں جانتے، سوائے اس کے وہی جو کارکنان قضاء و قدر ہیں ان کے علم میں ہے. وہ یہ سنون کا انزل کرنے، اور یہ آپ سے پوچھ رہے ہیں، یہ بھی سوال کیا تھا یہود کے سمجھانے سے، سکھانے سے، حضور سے کہ یہ قدر کرنین کون تھے. یہ نوٹ کر لیجئے، میں بتا دوں آپ کو کہ ایک زمانے تک، بلکہ موسٹ ریسنٹلی اس صدی سے پہلے تک ہمیں کچھ پتہ نہیں تھا عید القرنین کون ہے. ان کی جو ہے فتوحات کا بڑا دائرہ یہاں بتایا گیا ہے، مشرق مغرب جو ہے اور ایک اور طرف، تو لوگوں نے سمجھا سکندر اعظم، سکندر مقدونی جو ہے، جتنی ہسٹری ہمیں معلوم ہے اس میں یقیناً وہ ایک بہت بڑا فاتح تھا، اس اعتبار سے اس کو سمجھا، حالانکہ اس کا کردار بالکل یعنی گھٹیا کردار کا انسان تھا، جبکہ یہاں جو کردار آ رہا ہے وہ بندہ مومن کا کردار ہے، بلکہ بندہ مومن کیا اسے بڑھ کر معلوم ہوتا ہے کہ یا کوئی نبی یا نبیوں کے تربیت یافتہ براہ راست فیض یافتہ کوئی ہے، لہذا اس میں کوئی جو ہے وہ مناسبت نہیں تھی. اب معلوم ہوا ہے یہ استخر ایک جگہ ہے ایران میں جس کی کھدائی ہوئی ہے، اور جس مقام پر کہ پھر جو شاہنشاہ ایران اب فوت ہو چکا ہے،
اس نے جو 2500 سالہ جشن منایا تھا، یہ کیخورس یا سائرس ایک شخص تھا کہ جس سے ایران کا جو عظمت کا دور ہے وہ شروع ہوا ہے. یہ شخص جو ہے اس سے پہلے ایران کا ملک جو دو حصوں میں تھا، مادا اور میڈیا اور پارس، لیکن اس نے عروج کو اللہ نے جب دیا تو اس نے دونوں کو جوڑ کر ایک مملکت بنا دیا، ایک عظیم امپائر قائم ہو گئی دو ملکوں کے جمع ہونے سے. اس کی نشانی کے طور پر اس نے اپنے جو تاج تھا اس میں دو سینگ لگا لیے. یہ دو سینگ علامت تھے کہ یہ دو مملکتیں جو تھیں مادا اور پارس کی، اس کو میں نے جمع کر دیا ہے. تو یہ شخص جو ہے نیک بھی بہت تھا، اس کی فتوحات مشرق مغرب اور شمال کی طرف ہوئی، اور پھر یہی وہ شخص ہے کہ جس نے وہ جو نبوکدنضر کے جو جانشین تھے ان کو شکست دی ہے، اور 587 قبل مسیح میں جو ہلاک کیا تھا نبوکدنضر نے اور برباد کیا تھا یروشلم کو، تو 530 میں اس حکومت پر پھر سائرس نے حملہ کیا ہے 530 قبل مسیح میں، اور بیبیلونیا کی عظمت ختم ہو گئی. پھر سائرس کے جو جانشین تھے انہوں نے پھر اجازت دی ہے کہ جاؤ یہودیوں تم واپس جاؤ، تم اپنا ہیکل بھی تعمیر کر سکتے ہو، اپنا شہر یروشلم بھی دوبارہ تعمیر کر سکتے ہو. اس اعتبار سے یہ جو ذوالقرنین ہے یہ یہود کے گویا کہ محسنوں میں سے ہے کہ ان کے ذریعے سے بیبیلونیا کی کنگڈم جو ہے وہ برباد ہوئی، نبوکدنضر کی سلطنت ختم ہوئی، تو انہیں اس بات کا موقع ہوا کہ وہ پیریڈ آف کیپٹیوٹی کہلاتا ہے ان کا، وہ پیریڈ آف کیپٹیوٹی زمانہ اسارت، وہ اسیر تھے وہاں پر، کہ وہ پیریڈ آف کیپٹیوٹی کیم ٹو این اینڈ، اور پھر یہ واپس آ کر تو پھر ان کا دوسرا دور جو ہے وہ شروع ہوا ہے. اس لیے یہ ان کو اپنا چونکہ سمجھتے ہیں محسن، اس حوالے سے انہوں نے سوال کیا کون تھے یہ. وہ سنون کا ذوالقرنین، یہ پوچھتے آپ سے ذوالقرنین کے بارے میں، کل ساتو علیکم انہوں ذکر، کہہ دیجئے کہ ٹھیک ہے میں اس کے بارے میں کچھ حالات تمہیں سنائے دیتا ہوں. انا مکنا لہو فی الارض، ہم نے اسے زمین میں تمکن عطا کیا تھا، غلبہ دیا تھا، طاقت دی تھی، قوت دی تھی، سلطنت دی تھی. وہ آتینا ہو بالکل نشائی سبب، اور ہر چیز کا ساز و سامان اور وسائل اسے وافر فراہم کیے تھے. فاطمہ سبب، انہوں نے ایک مہم جو ہے تیار کی، حتیٰ اذا بلغ مغرب الشمس، یہاں تک کہ جب وہ سورج کے غروب ہونے کے پاس مغرب الشمس وہاں پہنچ گئے. یہ میڈیٹرینین سی جو آتا ہے گویا کہ یہ تمام ایران کو اور پھر شام کو فلسطین کو فتح کرتے ہوئے اور یہ عین میڈیٹرینین پر پہنچ گئے. سمندر کے کنارے کھڑا ہوا آدمی جو دیکھتا ہے سمجھتا سمندر میں سورج غروب ہو رہا ہے، تو یہ گویا کہ اس کا جو منظر سامنے تھا اسی سے تعبیر کیا. مغرب الشمس وجدہا تغرب فی عین حمیت وجدہ عندہا قوما، دیکھا کہ وہ ایک گدنے سے چشمے میں سورج غروب ہو رہا ہے، اور وہاں انہوں نے ایک قوم پائی، اس قوم پر اللہ نے انہیں فتح دی. قلنا یا ذا القرنین اما ان تعذب و اما ان تتخذ فیہم حسنا، ہم نے کہا گویا کہ یہ ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب اسے اختیار حاصل ہو گیا تھا اس کی تعبیر ہے، اے ذا القرنین چاہو تو اب ان کو سزا دو، انہوں نے بغاوت کی تھی، تمہارا مقابلہ کیا تھا، ٹھیک ہے تم سزا بھی دے سکتے ہو، لیکن تم یہ بھی کر سکتے ہو کہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو. قال اما من ظلم، انہوں نے فرمایا کہ جو شخص تو ظلم کرے گا، فسوف نعذبہ ہوں، اسے ہم بھی عذاب دیں گے، سزا دیں گے. ثم یرد الی ربہ، پھر وہ اپنے رب کی طرف بھی لوٹایا جائے گا. فیعذبہ عذابا نکرا، تو وہ پھر عذاب دے گا اسے جو اصل عذاب ہے. دیکھیے یہی اسلام ہے، یہی بنیادی تعلیم ہے قرآن کی. واما من آمن وعمل صالحا، اور جو ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ تو ایسی بات معلوم ہوتی ہے، یا تو نبی اور یا کسی نبی کے تربیت یافتہ. ہو سکتا ہے کہ سام کی اولاد کی تو نبوت وہ ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں، لیکن حام کی اولاد میں سے کوئی نبی ایران میں ہوئے ہوں، اور عین ممکن زرتشت جن کو ہم کہتے ہیں وہ نبی ہوں، اس لیے کہ ان کی تعلیمات دنیا میں بدل گئی ہیں، اور کچھ اس کے شواہد بھی ہیں کہ یہ زرتشت ہی کے زیر تربیت رہے تھے یہ ذوالقرنین. واما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى، اور جو نیک عمل کرے گا تو اس کے لیے بڑا اچھا بدلہ ہم دیں گے، ہوگا اللہ کے ہاں. وسنقول له من امرنا یسرا، اور اپنے معاملے میں ان کے ساتھ نرمی کریں گے، یعنی رعیت کی حیثیت سے ان کے ٹیکسز میں یا اس میں بھی ہم کمی کریں گے. ثم اتبع سببا، پھر اس نے ایک اور مہم شروع کی، وہ مشرق کی طرف چلا. حتی اذا بلغ مطلع الشمس، جو سمجھیے کہ انتہائی پہنچ گیا جہاں سورج طلوع ہوتا ہے. وجدہا تغلو علی قوم لم نجد لہم من دونہا سترا، تو وہاں اس نے ایک ایسی قوم پائی کہ جس کے اور سورج کے درمیان ہم نے کوئی آڑ نہیں رکھی تھی. اور یہ تاریخی طور پر جو بھی لوگوں نے تحقیق کی ہے تو معلوم ہوتا ہمارا جو یہ جو مکران وغیرہ کا علاقہ ہے مشرق کی طرف فتح کرتے ہوئے یہاں تک آئے تھے، اور ہو سکتا ہے کہ یہ بحیرہ سندھ جو ہے یہ بحیرہ عرب کے اس کنارے تک پہنچے ہو، جس کو کہ پھر یہ مطلع شمس کہہ رہے ہیں. اور ابھی یہاں کے لوگ جو ہیں وہ اتنے غیر مہذب تھے کہ انہیں مکان بنانے نہیں آتے، چھت ڈالنی نہیں آتی تھی،
وہ مکان ہوتے تو دیواریں کھڑی ہیں، یہ گویا کہ ایک ڈویژن تو ہو گئی کہ یہ میری جگہ وہ تمہاری جگہ، لیکن چھت ڈالنے کا فن انہیں ابھی نہیں آتا تھا، تو وہاں دھوپ سے بچنے کے لیے ان کے پاس کوئی ذریعہ نہیں تھا. کذلک ایسا ہی تھا، اور پھر وہی رویہ وہاں بھی ہوا، انہوں نے وہی اعلان وہاں بھی کیا. وقد احطنا بما لديه خبرا، اور ہمیں خوب معلوم ہے، احاطہ کیا ہوا ہے ہم نے جو بھی ہمارے پاس خبر ہے اس سب کا. ثم اتبع سببا، پھر اس نے ایک اور مہم شروع کی. حتی اذا بلغ بین السدین، یہاں تک کہ جب وہ دو دیواروں کے درمیان پہنچا. اب اس کی تحقیق یہ ہے کہ یہ شمال کی مہم چلی ہے ایران سے، تو یہ جو کیسپین سی ہے اور دوسری طرف بلیک سی ہے، اس کے درمیان پہاڑی سلسلے چلتے ہیں، دو پہاڑی سلسلے جا رہے ہیں سائڈ بائی سائڈ پیرلل. تو یہ بین السدین پہنچ گئے، یعنی یہ علاقہ سمجھیے کہ آذربائیجان وغیرہ کا علاقہ جو ہے آج کل کا، اور جہاں سے کہ پھر یہ کہ ایران روس کے ساتھ مل جاتا ہے. وجد من دونهما قوما، پایا وہاں ان دونوں کے درمیان ایک قوم کو. کانو قوما لا یکادون یفقہون قولا، وہ کوئی بات سمجھ نہیں پاتے تھے. اب کس طریقے سے انہوں نے پھر مکالمہ کیا ہوگا یہ اللہ ہی جانے، کوئی ان کو ملا، کوئی اشاروں سے سمجھایا. قالوا یا ذو القرنین ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، انہوں نے کہا کہ اے ذو القرنین، یہ یاجوج اور ماجوج جو قوم ہے یہ زمین میں بہت فساد مچاتے ہیں. یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ حضرت یافس کی اولاد اس پہاڑی سلسلے کو کراس کر کے، اور پھر یہ روس کے جو میدان ہے، اور پھر ادھر سے منگولیا کی طرف، چائنا کی طرف، اور ادھر پھر یہ جو یورپ کا مشرقی یورپ کے میدان ہے اس کے اندر منتشر ہوئے. اور یافس کے بیٹوں ہی میں نام تورات میں یاجوج اور ماجوج، گوگ اینڈ میگوگ، یہ دونوں نام آتے ہیں. تو وہ جو قبائل تھے یہ لوٹ مار کرتے تھے، اس درے کے اندر سے یہ دونوں پہاڑوں کے سلسلے جا رہے ہیں، درمیان میں درا ہے، اس میں سے آتے تھے، یہاں آ کے جو ہے شمخون مارا، خون لوٹ مار کیا بھاگ جاتے تھے. ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض فهل نجعل لك خرجا على ان تجعل بيننا وبينهم سدا، تو کیا ہم آپ کے لیے کوئی خراج مقرر کر دیں، سالانہ خراج دیا کریں گے اس پر کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی سد تعمیر کر دیں، کوئی ایسی رکاوٹ کھڑی کر دیں کہ وہ ہم پر حملہ آور نہ ہو سکے. قال ما مکنی فیہ ربی خیر، انہوں نے کہا مجھے جو کچھ میرے رب نے دے رکھا ہے وہ بہت بہتر ہے، مجھے تم سے خراج نہیں چاہیے، کوئی دولت نہیں چاہیے. فاعینونی بقوت، تو اب میری مدد کرو قوت کے ساتھ، مین پاور کی ضرورت ہے، میں اب ایک بہت بڑا ڈیم بنا لوں گا تمہارے لیے، ایک سد العالی جسے مصر میں جب یہ اسوان ڈیم بنا تھا تو سد العالی اس کا نام تھا، بہت بلند دیوار. تو وہ پہاڑی سلسلے جو آ رہے تھے ان کے درمیان اس نے ایک آرٹیفیشل دیوار بنا دی، اور یہی آرٹیفیشل دیوار ہوتی ہے جو ڈیم بن جاتا ہے. دو پہاڑی سلسلے آ رہے ہیں، آگے آپ نے دیوار کھڑی کر دی تو وہ ایک جو ہے لیک بن گئی، ترویلا لیک ہو یا جو منگلا لیک ہے وہ اس طرح بنی ہے. فائنونی بقوت، مجھے چاہیے لیبر، لیبر تم فراہم کرو، باقی یہ کہ مجھے کوئی تم سے پیسہ نہیں لینا. آئینونی بقوت اجعل بینکم وبینہم ردما، میں تمہارے اور ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر دوں گا. آتونی زبر الحدید، لاؤ میرے پاس لوہے کے تختے. حتی اذا ساوا، وہ تختے جماتے چلے گئے پہاڑوں کے درمیان، یہاں تک کہ جبکہ دونوں ساوا بین صدفین، وہ جو دونوں دیواریں تھیں اس کے درمیان اتنی ہی اونچی دیوار اور کھڑی ہو گئی. قال انفخوا، پھر انہوں نے کہا کہ اب اس کے نیچے آگ جلاؤ، نیچے سے آگ کی جو ہے وہ تپش. حتی اذا جعلہ نارا، یہاں تک کہ وہ آگ ایسی ہوئی کہ وہ سارے لوہے کے تختے بھی گویا کہ آگ بن گئے، سرخ ہو گئے. قال آتونی افرغ علیہ قطرا، انہوں نے کہا کہ اچھا اب لاؤ کہ میں پگھلا ہوا تانبا ان پر ڈال دوں. تو گویا کہ جو بھی اس کے اندر جو اب رکھنے ہیں تختوں کے درمیان، ان کو جوڑنے کے لیے ری انفورسمنٹ جو ہے، یہ جیسے ری انفورس کنکریٹ آج کل ہوتی ہے، تو یہ ری انفورس ہو جائے گا سٹرکچر کہ اس میں جو ہے تانبا پگھلا دیا جائے. فَمَسْتَعُوا يَظْهَرُوا وَمَسْتَطَعُوا لَهُ رَقْبًا، اب ان کے لیے ممکن نہیں ہوگا کہ وہ اس کے اوپر چڑھ سکے اور نہ اس میں سوراخ لگا سکیں گے، نقب لگا سکیں گے. لوہے کا ہے، تانبا پلا ہوا ہے، سیسا پلائی ہوئی دیوار جیسے کہتے ہیں، تو یہ تانبا پلائی ہوئی دیوار ہے، لوہے سے بنی ہوئی ہے. اور اس دیوار کی پھر یہ تاریخی اعتبار سے بتائی گئی ہے کہ یہ دیوار 50 میل لمبی تھی اور 29 فٹ سے لے کر اور 10 فٹ تک چوڑی تھی اوپر جا کر، نیچے 29 فٹ 30 فٹ کے قریب اور اوپر جا کر 10 فٹ اور 50 میل لمبی تھی. قال هذا رحمة من ربي، انہوں نے کہا کہ یہ سب میری رحمت، میرے رب کی رحمت کا معاملہ ہے، یعنی اس کے اندر عاجزی ہے، یہ نہیں میں نے اتنا بڑا کارنامہ کر کے دکھا دیا، دیکھا تم نے میری طاقت نہیں. هذا رحمة من ربي،
فیضا جا واد ربی جا رہو دکن دکا وکال واد ربی حقا، جب میرے رب کا فیصلہ آئے گا یہ سب برابر ہو جائے گا، یہ سب جو ہے ختم ہو جائے گا، اس کے لیے کوئی دوام نہیں ہے، ہمیشہ کی نہیں ہے، جب رب کا فیصلہ ہوگا. یہ یاجوج ماجوج تو نہیں اس کو توڑ سکتے، نہ اس کے اندر سے راستہ بنا سکتے ہیں، لیکن جب میرے رب کا حکم آئے گا یہ سب جو ہے ڈھا جائے گا اور میرے رب کا وعدہ جو ہے بالکل حق ہوگا، پورا ہو جائے گا. وہ ترکنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، اور اس دن ہم چھوڑ دیں گے ان کو ایک دوسرے میں گھستے ہوئے. یہ بہت عجیب الفاظ ہیں. اصل میں اس صدی میں جو دو عظیم جنگیں لڑی گئی ہیں یہ سب انہی قوموں کی آپس میں تھی، سیمیٹک ریسز ان مسئلے سے شامل نہیں تھی. یہ سارے کے سارے نارڈرنرز، نیدرلینڈرز، یہ جو سویڈن اور وغیرہ سے ناروے سے نیچے اتنے ہیں، اور اس میں یہ جو برٹن وغیرہ میں بھی یہی آباد ہوئے، فرانس میں بھی یہی ہے، ان کے درمیان جو دنگیں ہوئی ہیں تو یہ نقشہ ہے اس کا. ترکنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، یہ پھر ایک دوسرے میں گتھم گتھا ہو جائیں گے، یہ لڑیں گے اور اس طرح لڑیں گے کہ ایک دوسرے کے اندر گتھم گتھا ہو جائیں گے. ونفق في الصور، اور پھر وہ وقت آ جائے گا کہ سور میں پھونک ماری جائے گی. فجمعناهم جمعا، پھر تو ہم سب کو لے آئیں گے. اور گویا کہ اسی وقت کا جو ذکر ہے وہ سورہ بنی اسرائیل کے آخری حصے میں ہے. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا، جب وہ وقت آئے گا، پچھلا وقت، پچھلے وعدے کا وقت، تو تم سب کو بھی ہم سمیٹ کر، گھیر کر، جھاڑو پھیر کر پوری دنیا کے کونے کونے سے لے آئیں گے. وَعَرَضْنَا جَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ لِّلْكَافِرِينَ عَرْضًا، اور اس دن ہم جہنم کو بنا دیں گے ان کافروں کے لیے سامنے کی شے کے موجود ہوگی ان کے سامنے. الذي كانت اعينهم في غطاء عن ذكري، وہ لوگ کے جن کی نگاہیں میرے ذکر، میری یاد سے ان کے پردے میں تھیں، ان کے اندر پردہ پڑا ہوا تھا، مجھے سب کچھ دیکھتے تھے، مجھے نہیں دیکھتے تھے. گیلیکسیز دیکھ رہے ہیں، اللہ نظر نہیں آ رہا. ایسے ایسے اللہ کی جو سنائی دیکھ رہا ہے، ایک مائکروسکوپ لے کر بیٹھا ہوا، کیا کچھ اسے نظر آ رہا ہے، سب کچھ نظر آ رہا ہے، اللہ نظر نہیں آ رہا. یعنی اس طرح سے سمجھئے کہ انسان اندھا ہو گیا ہے، یا جسے کہا گیا کہ دجال جو ہے وہ ایک آنکھ والا ہوگا. وہ مادی آنکھ تو کھلی ہوئی ہے پوری، یعنی اتنی کھلی ہے کہ انسان کا علم جو ہے وہ تو کہاں سے کہاں پہنچ گیا ہے، اگر آپ چھوٹی سی چھوٹی چیز کو لے اور پھر یہ کہ کائنات کو دیکھے. لیکن وہ آنکھ جو خدا کو دیکھے وہ آنکھ بند ہے. وَكَانُوا لَا يَسْتَطِعُونَ سَمْعًا، خود ان کے اوپر تو پردہ پڑ ہی گیا تھا، لیکن وہ سننے پہ بھی قادر نہیں رہے تھے. جب انہیں سنایا جاتا تھا ہماری آیات تو سنتے بھی نہیں تھے. اب آخری رکوع آیا سورہ مبارکہ کا، جیسے پہلا رکوع بہت اہم اور جامع تھا، ایسے ہی ہے. أَفَحَسِبَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَن يَتَّخِذُوا عِبَادِي مِن دُونِي أَوْلِيَاءَ، تو کیا لوگوں نے یہ سمجھا ہے ان کافروں نے کہ وہ میرے بندوں کو میرے ہی مقابلے میں اپنا حمایتی بنا لیں گے؟ یہ اگر شیخ عبد القادر جیلانی میرے بندے ہیں، میرے ولی ہیں، میرے دوست ہیں، میرے مقابلے میں آئیں گے کہ میں کسی کو پکڑنا چاہوں اور وہ کہے کہ نہیں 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 پکڑنا، کیا ہے یہ سارا جو مشرکانہ اوہام کا تانا بانا تم نے بنا رکھا ہے، کیا ہے؟ افحسب الذین کفروا یتخذوا عبادی، میرے بندے، من دونی اولیاء، انا اعتدنا جہنم للکافرین نزلا، ایسے کافروں کے لیے ہم نے جہنم کو بنا رکھا ہے، تیار کیا ہوا ہے ان کی مہمان نوازی کے لیے، وہاں ان کی مہمان نوازی ہوگی. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمال، اے نبی سے کہیے کیا ہم تمہیں بتائیں سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے اپنے عمل کے اعتبار سے، سب سے زیادہ اخسر. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمال، اب جواب سنیے اور غور کیجیے. ہر شخص ذرا اپنے گریبان میں جھانکے. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا، وہ لوگ کہ جن کی ساری سعی و جہد، بھاگ دوڑ، محنت کر رہے ہیں، مشقت کر رہے ہیں، راتوں کو جاگتے ہیں، دن رات مشقت کرتے ہیں، لیکن صرف دنیا کی خاطر، گویا کہ ان کی محنت بھٹک گئی ہے، محنت ہے ہدف پر نہیں ہے. آ وہ تیر نیم کش جس کا نہ ہو کوئی ہدف، ہدف نہیں ہے. ہدف ہونا چاہیے تھا آخرت. حضور نے فرمایا انما الدنیا خلقت لکم وانتم خلقتم للآخرہ، یہ دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے بنائے گئے ہو. ہم نے یہ بنا لیا کہ ہم بھی اسی دنیا کے لیے بنائے گئے ہیں، بھاگ دوڑ صبح سے شام تک، سوچنا، غور کرنا، پلاننگ ہے، سکیمنگ ہے، جو بھی ہے سب کچھ ہے، وہ سب اسی دنیا کی. تو گویا کہ ان کی محنت اور سعی بھٹک گئی ہے، نشانے سے ہٹ گئی ہے. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا،
اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ تو بہت کامیاب ہے، بہت اچھا کام کر رہے ہیں، دیکھو کتنا کتنی تجارت چمکالی ہے، کتنا جو ہے اپنے پروفیشن کے اندر کتنا شائن کر رہے ہیں، کتنا ان کا نام ہے، کتنی اچھی شہرت ہو گئی ہے، انہوں نے ایک کے دو بنائے، دو کے تین بنائے، کتنے مل ہیں، کتنی فیکٹریاں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہماری محنتیں جو ہے وہ برابر ہو رہی ہیں، لیکن حقیقت کے اعتبار سے وہ در حقیقت اپنی جو اصل منزل ہے اس کو کھوٹا کرتے چلے جا رہے ہیں. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی رب کی آیات کا کفر کیا اور اس سے ملاقات کا کفر کیا. اگر ملاقات کا یقین ہو، باسِ بعد الموت کا یقین ہو اور معلوم ہو کہ اللہ کے حضور میں حاضر ہونا ہے تو یہ کیفیت نہیں ہو سکتی. یہ کیفیت اسی وجہ، چاہے عقیدہ ان کا ہے، ہاں جی مانتے ہیں باسِ بعد الموت کو مانتے ہیں، یہ عقیدہ اور ہے، لیکن یہ در حقیقت ان کی سوچ نہیں ہے، ان کے فکر میں یہ رچی بسی ہوئی بات نہیں ہے، ان کی سوچ اس کے تابع نہیں ہے. اپنے اب حقیقت کے اعتبار سے یہ انکاری ہے. الذین کفروا، اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم، تو ان کے سارے اعمال حبط ہو گئے، بیکار ہو گئے. یعنی اس کیفیت میں کوئی شخص کوئی نہ کوئی نیکی کا کام بھی کر لیتا ہے، تھوڑا بہت نیکی کسی غریب کو دے دیا، کسی کا یہ کر دیا، کوئی اور فرض کیجئے بڑا کاروباری آدمی ہے، کوئی فاؤنڈیشن جو ہے قائم کر دی، کوئی ادارہ بنا دیا، کوئی اولڈ ہاؤس بنا دیا یا کوئی یتیم خانہ بنا دیا. لیکن یہ کہ اگر کسی انسان کا اپنا اصل مقصود دنیا ہے تو یہ نیکیاں آخرت میں زیرو ہیں. ہمیں تک رام معلوم، وہی جو ہم پڑھ چکے ہیں کہ اس کی مثال اس راک کی سی ہے جو ایک دن میں جمع ہو گئی تھی اور ہوا کا ایک تیز جھونکا آیا اور راک منتشر ہو گئی. یہ تمثیل آ چکی ہے اس سے پہلے اور ابھی آگے اور آئے گی یہ تمثیل ہے کہ یہ جو نیک اعمال، بظاہر نیک اعمال کیے جاتے ہیں دنیا میں، جبکہ ایمان کی حقیقت سے ایک شخص بہرہ مند نہیں ہے، ان کی حقیقت اللہ کی نگاہ میں کچھ نہیں. فاولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہ فحبطت اعمالہم فلا نقیم لہم یوم القیامۃ وزنا، اب ہم قیامت کے دن ان کے لیے تول کھڑا نہیں کریں گے. تول ہے ایمان والوں کے لیے، ایمان کی اگر آپ نے اس میں سے پاس کر گئے، ہاں ایمان تھا اس کے پاس، اب نیکیوں کا اور بدیوں کا تول کے حساب سے معاملہ ہوگا. ایمان ہی نہیں ہے تو سیدھے وہ تو پھر جہنم کا ایندھن بننا ہے. فلا نقیم لہم یوم القیامت وزن، ان کے اعمال کا وزن نہیں ہے. ذالک جزاؤہم جہنم بما کفروا، ان کی جزا تو جہنم ہے ہی ان کے کفر کی پاداش میں. واتخذوا آیاتی ورسلی ہزوا، انہوں نے ہماری آیات اور ہمارے رسولوں کو مذاق بنا لیا. رسول تو کہہ رہے ہیں، ہر روز کہہ رہے ہیں، ہر لمحہ کہہ رہے ہیں، اصل زندگی آخرت کی زندگی، اصل زندگی آخرت کی زندگی ہے. ہم نے گویا کہ ان کے اس قول کو یا ان کی اس تعلیم کو کیا قرار دیا ہے، یہ کیا کہہ رہے ہیں، ایسے کوئی بات کرتے ہیں، کوئی حقیقت تو نہیں ہمارے نزدیک، تو نہیں ہمارے نزدیک تو اصل زندگی یہ زندگی ہے. بابر میں عیش کوش کہ عالم دوبارہ نیست، جو عیش کرنا کر لو، جو بھی اسے تمتع کرنا ہے لذات کا وہ سب حاصل کر لو. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا، اب اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے، ایمان شرط لازم ہے اور پھر نیک عمل انہوں نے کیے، ان کے لیے ہے کانت لہم جنات الفردوس نزلا، ان کے لیے ٹھنڈی چھاؤں والے باغات ہوں گے جن میں ان کی مہمان نوازی ہوگی. نزل کہتے ہیں اصل میں عربی میں کسی مہمان کی آمد پر فوراً جو چیز پیش کی جائے، ابتدائی میزبانی. نزیل کہلاتا ہے جو ابھی اترا ہے، پہلے اترتے تھے وہ گھوڑے سے یا اونٹ سے، اتر کر آپ کے گھر میں آپ کے خیمے میں داخل ہو گئے، نزیل ہے یہ. پھر جب وہ آپ کے مقیم ہو گیا تو پھر زیف کہلاتا ہے. اب وہ زیف، اب نزیل نہیں، نزیل وہ ہے جیسے ہی وہ اترا وہ نزیل ہے، اترا ہے ابھی، ابھی اتر کر اپنے سب آپ کے ہاں کار سے اتر کے آ جائے گا، بس فرق یہی ہے، لیکن وہ اس کا بھی نزول ہے. تو فوراً جو دیا جائے گا، کوئی ٹھنڈا کوئی گرم پیش کیا جائے گا، وہ نزول ہے. پھر جب وہ اب آپ کے پاس مقیم ہو گیا، اہتمام کے ساتھ اس کے لیے کھانا تیار کر رہے ہیں، اس کے لیے ضیافت، وہ ضیافت کہلاتی ہے. تو یہ نزل ہے. خالدین فیہا، وہ رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ، لا یبغون عنہا حولا، اور اس سے نہیں چاہیں گے کوئی جگہ بدلنی کہ اب یہاں سے نکل کر ہم کہیں اور جائیں. اب یہ دو آخری آیات آ رہی ہیں جیسے سورہ بنی اسرائیل کے آخر میں تھی، دو قل، جیسے وہاں دو قل تھے، قل اللہ عبد الرحمن، وہاں اللہ کے اسماء کا معاملہ تھا، ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنی، یہاں اللہ کی خلاقی کا ذکر ہے.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل ان تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اگر ہو جائے سمندر سیاہی بن جائے میرے رب کے کلمات کو لکھنے کے لیے تو سمندر ختم ہو جائے گا اس سے پہلے کہ میرے رب کے کلمات ختم ہو. اس سے مراد کیا ہے؟ ہر شے اللہ کے ایک حکم کن کا مظہر ہے. اللہ کا حکم کن ہے، جب وہ کن کہتا ہے وہ شے ہو جاتی ہے، اسی کا مظہر ہے. یہ کائنات اتنی وسیع عریض اور لا متناہی، اب اس کے اندر کتنی کچھ مخلوق ہے، کیا کچھ اللہ کی خلاقی ہے، تو یہ جو اس کے کلمات کن ہیں ان کو اگر آپ لکھنے بیٹھے تو سمندر ختم ہو جائے گا. ایک دوسری جگہ پر آئے کہ چاہے سات سمندر اور اس جیسے لے آئے جائیں سب ختم ہو جائیں گے، اور زمین کے سارے درخت جو ہے قلم بنا دیے جائیں تبھی وہ اللہ کے کلمات ختم نہیں ہوں گے. قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفذ البحر قبل ان تنفذ کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا. خواہ وہ اور بھی اس کے لیے ایسی ہی اور مدد کو لے آیا جائے ایک سمندر. قل، اب یہ آخری قل ہے، قل انما انا بشر مثلکم. اے نبی کہہ دیجئے دن کے کی جوڑ کے دیکھو لوگوں، میرا دعویٰ یہ نہیں ہے کہ میں فرشتہ ہوں یا میں کچھ اور ہوں، میں تو تمہاری طرح کا انسان ہوں. البتہ فرق میرے اور تمہارے درمیان کیا ہے؟ یوحا الیہ، مجھ پر وحی کی گئی ہے بس. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الیہ، اصل میں اس میں بھی زیادہ غلو کرنا بھی درست نہیں ہے. بنیادی طور پر حضور بھی بشر تھے اور اس اعتبار سے مثلکم تمہاری طرح ہی کا انسان ہوں، تمہاری طرح کا بشر ہوں، یہ صحیح ہے. بعض خصائص اللہ تعالیٰ نے ان کو بحیثیت نبی کی عطا کی تھی، اس اعتبار سے وہ بالکل ہم جیسے نہیں تھے. مثلا نبی پشت سے بھی دیکھتا ہے جو کہ ہم نہیں دیکھ سکتے، یہ ان کا خاص معاملہ ہے. اسی طرح یہ کہ حضور کرتے کئی کئی دن کے روزے رکھتے تھے، دو دن تین دن، درمیان میں افطار نہیں، دو دن کا روزہ مسلسل چل رہا ہے، تین دن کا روزہ، اسے سو میں وصال کہتے. صحابہ رکھنا چاہتے تھے، آپ نے اجازت نہیں دی کہ قدر نہیں رکھو، تو کسی نے کہا کہ حضور آپ رکھتے ہیں ہمیں روکتے ہیں، تو آپ نے فرمایا ایوکم مثلی، تم میں سے کون ہے مجھ جیسا، ابھی تو عند ربی، میں تو اپنے رب کے پاس رات بسر کرتا ہوں، وہ یطعمنی ویسقین، وہ مجھے کھلاتا ہے پلاتا ہے، تمہیں تو یہ کیفیت میسر نہیں. تو بعض خصائص ہیں، وہ معاملہ اپنی جگہ پر ہے. بالکل یہ سمجھ لینا جیسے ہم ہیں خطا کار ہیں اور ہم پر جو نفسانیت کے غلبے ہیں، اپنے اوپر قیاس، کار پاکا را قیاس بر خود بکل، اپنے اوپر قیاس نہ کر بیٹھنا. لیکن بنیادی طور پر ایک ہیومن بینگ تھے، انسان تھے، نسل آدم کی اولاد میں سے ہیں، ان کو انسانی تقاضے اور مقتضیات سارے انہیں بھی لاحق تھے، یہ اس سے ٹھیک ہے اپنی جگہ پر. قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد، جو وہی مجھے کی گئی ہے اس کا مرکزی نقطہ جو ہے، اس کا ایکسس، اس کا عمود، وہ کیا ہے؟ کوئی تمہارا الہ جو ہے بس ایک ہی الہ واحد ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ، تو جو کوئی بھی امیدوار ہو اپنے رب سے ملاقات کا، فلیعمل عملا صالحا، تو دیکھو پہلا کام وہ یہ کرے، نیک عمل کرے. ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. یہ شرک فی العبادت کی نفی، توحید فی العبادت کا التزام، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا ہے، یہ شرک کی اقسام پر میرے کیسٹ سے، شرک فی العبادہ کا مطلب کیا ہے، مفہوم کیا ہے. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں تو ان چیزوں کی تفصیل سے بیان کرنے کا موقع نہیں ہے، جنہیں دلچسپی ہو وہ کیسٹ لے کے سن سکتے ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.